अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग हमारे चैनल इस्लामी अहले तौहीद एमजे पर पहली बार आए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। आज मैं फिर कुछ ज़रूरी वजाहतों के साथ आप लोगों के सामने रूबरू हुआ हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, बुज़ुर्गों और कौम व मिल्लत के लायक बर नौजवानों और इस्लामी ख़वातीन, प्यारी माँ और बहनों, हमें बख़ूबी इस बात का इल्म है कि 25 मार्च से लेकर अब तक हम लोग कोविड-19 कोरोना वायरस जो एक मुहलिक और तबाह कुन बीमारी है, उसको लेकर हम लोग लॉकडाउन में हैं और अब तक हम लोगों ने उसकी एहतियात बरती है और अपने घरों में हैं। और उसी बीच में रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना आया और जो इबादत का महीना है, खैर व बरकत का महीना है। अल्हम्दुलिल्लाह इस महीने के अंदर भी हम लोगों ने अपने घरों के अंदर रहकर इबादत की है, नमाज़ें पढ़ी हैं, कुरान करीम की तिलावत की है और हमें करना भी चाहिए। अब चंद रोज़ से ये मसला बहुत उठ रहा है क्योंकि रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में 20 रोज़े से लेकर 30 रमज़ान तक एतिकाफ़ का मसला सामने आता है और कुछ लोग मस्जिदों के अंदर एतिकाफ़ करते हैं। अब मसला ये सामने आ रहा है कि क्या एतिकाफ़ हम अपने घरों में कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। जिस तरह फ़र्ज़ नमाज़ें, सुन्नतें और नफिल हम लोग मस्जिदों को छोड़कर अपने घरों में पढ़ रहे हैं, तो क्या एतिकाफ़ हम अपने घरों में नहीं कर सकते हैं। तो इस सिलसिले में मैं एक ज़रूरी वजाहत आपके सामने करने के लिए पेश हुआ हूँ और वो ज़रूरी वजाहत यह है कि हम एतिकाफ़ किसी भी सूरत में और किसी भी शक्ल में घर में नहीं कर सकते हैं। घर में एतिकाफ़ नहीं है। कुरान करीम ने एतिकाफ़ की जो शर्त बयान की है वो मस्जिद के साथ बयान की है। वाकिफ़ून फ़िल मसाजिद, एतिकाफ़ मस्जिद के अंदर हैं। ना औरतें एतिकाफ़ घर के अंदर कर सकती हैं, ना मर्द घर के अंदर कर सकते हैं। अब सवाल ये है कि जब मस्जिदों में हम भीड़ जमा कर नहीं सकते, मस्जिदों में नमाज पर भी रोक है और हम मस्जिदों में जा नहीं रहे हैं, जब फ़र्ज़ नमाज मस्जिद में नहीं पढ़ रहे हैं तो हम एतिकाफ़ मस्जिद में कैसे करेंगे। और जब मस्जिद में एतिकाफ़ नहीं है तो फिर हम अपने घरों में क्यों नहीं कर सकते। तो सवाल ये है कि जब एतिकाफ़ के लिए मस्जिद में इजाज़त नहीं है और हम लोग भी नहीं चाहेंगे कि आप मस्जिदों में एतिकाफ़ करें, भीड़ लगाएँ, क्योंकि लॉकडाउन का जो मकसद है वो फौत हो जाएगा। जब ऐसी सूरत में हम मस्जिद में एतिकाफ़ की कोई गुंजाइश नहीं देख रहे हैं तो घरों में भी एतिकाफ़ नहीं है। जो चीज़ है नहीं तो एतिकाफ़ अपने आप कलादम हो जाएगा। तो इस बात का ख्याल रखें कि जिन लोगों ने एतिकाफ़ करने की नीयत की थी और लॉकडाउन की वजह से उनको मस्जिद के अंदर एतिकाफ़ करने की इजाज़त नहीं मिल रही है या वो नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसी सूरत में वो अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद ना हो, उनको एतिकाफ़ का पूरा सवाब इंशाअल्लाह मिलेगा। दूसरी बात यह है कि मस्जिद के अंदर 1, 2, 3 तक लोगों की परमिशन है। एक मुअज्जिन नमाज़ पढ़ सकता है, मुअज्जिन अज़ान दे सकता है, इमाम नमाज़ पढ़ सकता है, 1-2 आदमी और। तो एहतियात बरतिए। अगर 1-2 आदमी मस्जिद में एतिकाफ़ कर लेते हैं तो पूरे इलाके के ज़िम्मे से साक़ित हो जाएगा और उसका जो है गुनाह पूरे मोहल्ले से उठा लिया जाएगा। तो अगर 1-2 आदमी हमारी मस्जिद में बैठ जाते हैं तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। कोशिश ये कीजिएगा कि हम मस्जिद में भीड़ न लगाएं और मस्जिद में 2-3 से ज़्यादा लोग इकट्ठे ना होने पाएँ। तीसरी चीज़ जो मुझे बतानी है वो ये है कि अब 8-10 दिन के बाद हमारे सामने ईद का महीना और ईद का त्यौहार भी सामने है। इस त्यौहार को देखते हुए हमारी तरफ से, हम मुसलमानों की तरफ से एक बहुत बड़ी भीड़ बाज़ारों के अंदर जा सकती है, मार्केटिंग कर सकती है, शॉपिंग करेगी, हमारी माँ बहनें भी कपड़ा ख़रीदेंगी। मेरी उनसे पुरज़ोर अपील है कि कोविड-19 यानी कोरोना वायरस को ये हल्के में न लें।
اس بیماری نے پوری دنیا کو اپنی چپیٹ میں لیا ہے، لہٰذا آپ اس کو ہلکے میں نہ لیں۔ اتنا یاد رکھیے گا کہ آپ نے اگر بازاروں میں بھیڑ لگائی اور اس سے اگر آپ کو کورونا ہوا تو یقین مانیے آپ اس کورونا میں اگر آپ اس دنیا سے رخصت ہوئیں اور آپ کا انتقال ہوا تو آپ یہ فطری موت نہیں مریں گی، بلکہ اس کو خودکشی قرار دیا جائے گا۔ سرکار نے گائیڈ لائن بنائی ہے، اس پر عمل کرتے ہوئے ہم کورونا سے بچ سکتے ہیں۔ خود ہمارا قرآن یہ کہتا ہے کہ لا تلقوا بایدیکم الی التہلکہ، اپنے آپ کو اپنی جان کو جان بوجھ کر ہلاکت میں مت ڈالو۔ میری آپ سے پرزور گزارش ہے، میری آپ سے پرزور اپیل ہے، جب تک لاک ڈاؤن چل رہا ہے اور سرکار کی گائیڈ لائن بنی ہوئی، ہمیں اس پر عمل کرتے ہوئے ہمیں مسجدوں میں نماز نہیں پڑھنا ہے، ہمیں بازاروں میں نہیں جانا ہے، ہمیں خرید و فروخت نہیں کرنا ہے۔ اس مرتبہ عید اپنے گھروں میں منانی ہے۔ اگر لاک ڈاؤن نہیں کھلتا ہے تو جب ہم جمعہ کے دن ہم ظہر کی نماز گھروں میں پڑھ رہے ہیں، جب ہم رمضان میں فرض نمازیں گھروں میں پڑھ رہے ہیں تو عید کی نماز تو فرض نہیں ہے۔ عید کی نماز تو ہمارے لیے جمعے کے دن سے بڑی اہمیت نہیں رکھتی ہے، تو ہم عید کی نماز گھر میں کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ اگر بازار میں آپ گئے تو یہ لاک ڈاؤن کا النگھن ہوگا، سرکار کے آدیش کا النگھن ہوگا، اور قرآن کریم کی اس آیت کی بھی نافرمانی ہوگی، لا تلقوا بایدیکم الی التہلکہ۔ میری سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ کیسے آپ کے دل گوارا کر رہے ہیں کہ آپ بازار جائیں اور شاپنگ کریں، جبکہ آپ کو معلوم ہے کہ اس مرتبہ کتنے گھر ایسے ہیں کہ جن کے پاس کھانے کو نہیں ہے، کتنے بچے ایسے ہیں جو بھوکے مر رہے ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس صبح اگر کھا لیا جائے تو شام کو کھانے کو نہیں ہے۔ اس وقت آپ کے لیے دین کی سب سے بڑی خدمت یہ ہوگی کہ آپ عید کے دن اب نئی چپلیں خریدنے کے بجائے، نئے کپڑے خریدنے کے بجائے، آپ اپنے پڑوس میں، اپنے محلے میں، اپنے شہر میں اور اپنی بستی کے ان غریبوں پر نظر ڈالیں اور ان کی مدد کریں۔ یہ سب سے بڑی دیش بھکتی بھی ہوگی اور دین کی سب سے بڑی خدمت بھی ہوگی۔ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب ایسے حالات ہو جایا کرتے تھے، شریعت کہتی ہے سخت بارش ہوا کرتی تھی، تو ایک مؤذن اذان دیا کرتا تھا مسجد کے اندر، اور اذان کے بعد اعلان کر دیا کرتا تھا الا صلوا فی رحالکم، آپ اپنے گھروں میں نماز پڑھ لیجیے۔ گھروں میں اس بیماری کو مد نظر رکھتے ہوئے گھروں میں نماز پڑھنے سے ہمارا ثواب کم نہیں ہو جائے گا، بلکہ ہمیں اس کی اہمیت کو سمجھنا ہوگا اور لاک ڈاؤن کا پورا پالن کرنا ہوگا، سرکار کی گائیڈ لائن کا پورا پالن کرنا ہوگا، اور اگر ہمارے لیے لاک ڈاؤن عید کی نماز سے پہلے اگر نہیں کھلتا ہے اور سرکار کوئی نئی گائیڈ لائن تیار کرتی ہے تو ہمیں اور آپ کو یہ سوچنا ہوگا کہ ہمیں عید کی نماز بھی گھروں میں پڑھنا ہے۔ عید کی نماز بالکل اسی طریقے سے پڑھی جائے گی جس طریقے سے ہم مسجد کے اندر پڑھتے ہیں یا عیدگاہ کے اندر پڑھتے ہیں۔ آپ اپنے گھروں میں اسی طریقے سے 2 رکعت آپ نماز ادا کریں گے۔ یہ جمعہ کی طرح نہیں ہے کہ جمعہ کی نماز مسجد میں نہیں پڑھ رہے ہیں، اپنے گھروں میں تو ظہر پڑھ لیجئے 4 رکعت۔ عید کی نماز ہمیں 2 ہی رکعت پڑھنا ہے، اور بالکل عید کی نماز کے طریقے سے پہلی رکعت میں 7 تکبیر اور دوسری رکعت میں 5 تکبیر، یعنی 12 تکبیر زوائد۔ ایسے ہی ہمیں اپنے گھروں میں نماز پڑھنا ہے۔ آپ اپنے گھروں میں اپنی بیوی اور اپنے بچوں کو اپنے پیچھے کھڑا کر کے بھی نماز پڑھا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ میری آپ سے پھر گزارش ہے کہ بازاروں میں بھیڑ نہ لگائی جائے، کوئی کپڑا وغیرہ نہ خریدا جائے، شاپنگ نہ کی جائے، اور آپ سے میری پرزور اپیل ہے کہ اس مرتبہ عید نہایت سنجیدگی کے ساتھ منائیں اور غریبوں کا خیال رکھیں۔ یہی اس وقت ہماری دیش بھکتی ہوگی اور یہی ہمارے لیے سب سے بڑی دین کی خدمت ہوگی۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ ہماری آواز کو پر لبیک کہیں گے اور آپ اس حساس اور اس نازک مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، اور کرونا وائرس اس بیماری کو گمبھیرتا سے آپ سیریسلی اس بیماری کو آپ لیں گے اور آپ سرکار کی گائیڈ لائن کا پالن کریں گے، خود بھی محفوظ رہیں گے اور دوسروں کو بھی محفوظ کریں گے، اپنے آپ کو بھی بچائیں گے، اور اسلام کی بھی سب سے بڑی مدد یہی ہوگی جو سرکار کی گائیڈ لائن پر عمل کرتے ہوئے آپ اپنے گھروں میں جتنا زیادہ رہیں گے، یہ اسلام کی بھی خدمت ہوگی اور سرکار کی بھی، اور اس سے بڑی کوئی دیش بھکتی نہیں۔
مجھے امید ہے، اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اپنے گھر میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج پہلی شب قدر ہے، ہمیں گھروں میں عبادت کرنے کی، قرآن کریم کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں اپنے گھروں میں نمازوں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں نوافل کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما اور سرکار کی گائیڈ لائن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے اس ملک کو اس مہلک بیماری سے جلد نجات عطا فرما اور ہمارے ملک میں امن و امان، چین و سکون اور شانتی کا واتاورن ماحول بنا دے اور پیدا فرما دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔